अस्सलामुअलैकुम। मैं शरीफुन्निसा काजी आज फिर आपसे मुखातिब हूँ। रिज़ल्ट टाइम। खुदा का शुक्र है हम इम्तिहान में पास हुए। सिला मिला है हमें साल भर की मेहनत का। चमक रहा है सितारा हमारी किस्मत का। यही तो वक्त मिला है हमें मसरत का। खुदा का शुक्र है हम इम्तिहान में पास हुए। जो तलबा इम्तिहान में पास हुए हैं उनको मैं अपने दिली मुबारकबाद पेश करती हूँ और उनके रोशन मुस्तकबिल के लिए अपनी नेक ख्वाहिशात पेश करती हूँ। रिज़ल्ट आपके हाथों में है, हाथों में नहीं है तो हाथों में आ जाएगा। कई ऐसे स्टूडेंट्स होंगे कि जिन्होंने जो तवक्को की थी उसके मुताबिक उनको रिज़ल्ट मिला है। कुछ ऐसे भी होंगे कि जिन्होंने तवक्को की थी उससे कुछ कम मार्क्स उनको मिले होंगे। जो भी है, जैसा भी है, खंदा पेशानी से अब जो भी रिज़ल्ट है उसको आपको कबूल करना है और आगे के लिए सोचना है। ख़ास तौर पर वो स्टूडेंट्स, वो तलबा कि जो 10th में हैं, 12th में हैं और जिन्होंने ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है, वो एक दो राहे पर खड़े हैं। दो राह नहीं, वो जिस जगह खड़े हैं वहाँ से कई रास्ते जा रहे हैं और उनको अपनी दिलचस्पी के हिसाब से, अपनी कैपेबिलिटी के हिसाब से, अपनी एबिलिटी को मद्देनज़र रखते हुए मुनासिब रास्ता और मुनासिब सब्जेक्ट का इंतखाब करना है। इस वक्त अगर वो चूक गए तो फिर उनको मंजिल पर पहुंचना दुश्वार हो जाएगा। एक बात का ख़ास ख्याल रखें, देखा देखी बिल्कुल न करें और मैं वालिदैन से भी गुजारिश करूंगी कि वो अपनी ख्वाहिशात को, अपने ख्वाबों को अपने बच्चों पर मुसल्लत न करें, बल्कि उन्हें अपनी दिलचस्पी के हिसाब से और उनकी कैपेबिलिटी के हिसाब से वो जहाँ जाना चाहते हैं, जो लाइन, जो सब्जेक्ट पसंद करना चाहते हैं, उसमें उनकी मदद करें। जिन्होंने ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है उनके लिए भी ये वक्त जो है वो काफ़ी अहमियत रखता है। उन्हें अब मास्टर करना है या कोई प्रोफेशनल कोर्स करना है या फिर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी करनी है। उन्हें भी बहुत सोच समझकर अब फैसला करना होगा। शहर में इस वक्त कैरियर गाइडेंस के ताल्लुक़ से बहुत सारे ऐसे सेमिनार मुनक़िद किए जाते हैं। मैं तमाम कामयाब होने वाले स्टूडेंट्स से गुजारिश करूँगी कि वो ज़रूर इस तरह के जो सेमिनार हैं उनको अटेंड करें। वो सेमिनार अटेंड करने से न सिर्फ उनका कंसेप्ट क्लियर होगा बल्कि बहुत से ऐसे कोर्सेज़ के बारे में भी उनको जानने को मिलेगा जिससे वो अभी तक नावाकिफ़ थे। और स्कूल और कॉलेज, उनसे भी मैं गुजारिश करूँगी कि अब जब के स्टूडेंट्स के हाथ में उनका रिज़ल्ट है तो उन्हें भी उनकी रहबरी करनी चाहिए, उनको मुनासिब गाइडेंस देना चाहिए। अब मैं बात करूँगी उन स्टूडेंट्स से, उन तलबा से कि जो इस दौड़ में पीछे रह गए हैं। वो लाइन क्रॉस नहीं कर पाए कि जो लाइन क्रॉस करने के बाद ऐसा कहा जाता है कि इम्तिहान में कामयाब हुए। मैं हरगिज़ नहीं कहूँगी कि वो नाकाम हुए हैं। सिर्फ उनको इतना सोचना है कि उनकी चूक, उनसे चूक कहाँ हो गई है। बस फिर नए अज़्म के साथ, नए हौसलों के साथ उनको मेहनत करनी है, कोशिश करनी है और आगे बढ़ना है। एक बात का ख्याल रखें कि जो नाकामी है
وہ وقتی ہوتی ہے، اور جو لوگ ناکامی سے سبق نہیں سیکھتے یا کوشش ترک کر دیتے ہیں وہ ضرور ناکام ہوتے ہیں. ان کو ضرور کہا جائے گا کہ وہ فیل ہوئے، لیکن تم ناکام نہیں ہوئے ہو. تمہارے لیے ابھی راستے کھلے ہیں، صرف تمہیں ہمت رکھنی ہے، حوصلہ رکھنا ہے اور کوشش کرنی ہے. ہمارے سامنے بہت ساری ایسی مثالیں ہیں کہ جنہوں نے ناکامی کی سیڑھیوں پر چڑھ کر کامیابی حاصل کی ہے، اور جن لوگوں میں ہارنے کا حوصلہ ہوتا ہے، ہارنے کی جرأت ہوتی ہے، وہ زندگی میں کامیاب ہوتے ہیں. یہ امتحان زندگی کا امتحان نہیں ہے، یہ اسکول یا کالج کا امتحان ہے. زندگی میں کئی ایسے اتار چڑھاؤ آئیں گے، اور وہ اتار چڑھاؤ پر تم تبھی ثابت قدم رہ سکو گے جب تم میں ہارنے کا حوصلہ ہوگا. 2-3 باتوں پر میں خاص توجہ چاہوں گی ان طلباء سے. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیشہ پازیٹیو سوچتے رہنا. امتحان کا جو خوف ہے یا واپس امتحان دو گے اور ناکام ہوگے، یہ خوف اپنے دل سے نکال دو اور اپنی محنت پر، اپنی کوشش پر، اپنی صلاحیتوں پر یقین رکھو. ایڈیسن کا نام سب نے سنا ہوگا. ایڈیسن ایک سائنسداں تھا جس نے 1000 کے قریب آوشکار کیے ہیں، اس کی ایجادات ہیں. اور یہ جو بجلی کا بلب ہے یہ بھی ایڈیسن کی ایجاد ہے. اور ایسا کہا جاتا ہے کہ یہ بجلی کا بلب جو ایڈیسن بنانا چاہتا تھا، جس طریقے کا بنانا چاہتا تھا، اور جو بنایا اور جس کو بنانے میں وہ کامیاب ہوا، وہ کامیابی حاصل کرنے سے پہلے وہ 1000 مرتبہ ناکام ہوا تھا. آپ نے صحیح سنا، 1000 مرتبہ، 1000 ٹائمز وہ ناکام ہوا، اور اس کے بعد اسے کامیابی ملی. اور جب کسی نے طنز میں اس سے کہا کہ آپ نے 1000 مرتبہ کوشش کی اور ناکام ہوئے، تب اس نے بڑا اچھا جواب دیا. اور اس جواب کو یاد رکھنا، بڑا اچھا جواب ہے اس کا. اس نے کہا کہ میں 1000 مرتبہ ناکام نہیں ہوا ہوں، بلکہ میں نے 1000 وہ طریقے تلاش کیے ہیں کہ جس کا استعمال کر کے بلب بنایا نہیں جا سکتا. اس کو پازیٹیو تھنکنگ کہتے ہیں. اس ایڈیسن کے اس جواب کو ہمیشہ یاد رکھنا. ایک بات خاص طور پر میں ان طلباء سے کہنا چاہتی ہوں جو مایوس ہو گئے ہیں. کبھی کبھی امتحان میں ناکام ہونے کے بعد مایوس ہو جاتے ہیں طلباء، فرسٹریٹ ہو جاتے ہیں، اور کبھی انتہائی قدم بھی اٹھا بیٹھتے ہیں، خودکشی کا راستہ بھی اختیار کرتے ہیں. ایسا کبھی مت کرنا. جو والدین ہیں ان سے میں خاص طور پر یہاں پر گزارش کروں گی کہ اگر اس دوڑ میں آپ کا بچہ پیچھے رہ گیا ہے تو اسے ہمت دیں، اسے حوصلہ دیں. زندگی بہت خوبصورت ہے، اور زندگی صرف ایک بار ملتی ہے. اسلام میں خودکشی کو حرام کہا ہے. یہ جو ہمارا جسم ہے اور یہ جو ہماری زندگی ہے، یہ اس پر صرف اور صرف اللہ کا حق ہے. ہم کو اختیار نہیں کہ ہم اس کو برباد کریں. قرآن میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، سورہ بقرہ آیت 195، اور اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو. ایک حدیث بھی ہے، جس شخص نے خود کو پہاڑ سے گرا کر ہلاک کیا تو وہ دوزخ میں جائے گا، ہمیشہ اس میں گرتا رہے گا اور ہمیشہ ہمیشہ
اس میں رہے گا۔ اسی طرح سے اسلام میں اللہ کی رحمت سے نا امیدی اور مایوسی کو بھی حرام اور گناہ کبیرہ کہا گیا ہے۔ ندا فاضلی کا ایک بہت خوبصورت شعر ہے، کوشش بھی کر، امید بھی رکھ، راستہ بھی چن۔ کوشش بھی کر، امید بھی رکھ، راستہ بھی چن، پھر اس کے بعد تھوڑا مقدر تلاش کر۔ پھر اس کے بعد تھوڑا مقدر تلاش کر۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، انشاءاللہ ہم پھر ملیں گے ایک اچھی بات کو لے کر۔ اللہ حافظ۔